पैरा फोर्स सिर्फ और सिर्फ सिलेक्टेड कार्रवाइयाँ कर रही है। बड़े बड़े जो मेन रोड्स हैं, बड़े बाजार हैं, उन्हीं के ऊपर जो है पैरा फोर्स का जो फोकस है वो हमें नजर आ रहा है। बाजारों के अंदर जाएं, बाजारों की जो गलियां हैं वहां पर जब जाते हैं तो वहां पर आपको उसी तरह बेहंगम किस्म की सूरत हाल जो है वो देखने को मिलती है। देन आप वहां पर सही तरीके से गुजर भी नहीं सकते। वो कहते हैं ना कि मशहूर जो जगह है वहां पर काम करना, लोगों की नजर में आना कि पैरा फोर्स बहुत ज्यादा काम कर रही है, जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अभी तक पैरा फोर्स जो है इम्प्लीमेंटेशंस जो होनी चाहिए थी वो हमें पूरा उतरता हुआ नजर नहीं आ रही। पूरे घंटा घर में ताजरों का सबसे बड़ा एक किस्म की डिमांड है कि हमें डिस्प्ले के लिए 3 फुट या 4 फुट जगह दे दी जाए। अच्छा, वहां पे नहीं दी जा रही क्योंकि वो एक किस्म की मशहूर जगह है, सारी की सारी दुनिया की नजरें होती है। जबकि आप दीगर मंसूराबाद चले जाएं, आप समनाबाद चले जाएं, आप सरगोदा रोड पर चले जाएं, मिल्लत रोड पर चले जाएं, आप इवन देन ये सत्याना रोड की हालत देख लें, किसी भी तरह की कोई इम्प्लीमेंटेशन नजर नहीं आ रही कि पैरा फोर्स आ गई और पैरा फोर्स छा गई। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। फैसलाबाद में ऐसे लग रहा है कि पैरा फोर्स सिर्फ और सिर्फ सिलेक्टेड कार्रवाइयां कर रही है। बड़े बड़े जो मेन रोड्स हैं, बड़े बाजार हैं या बड़ी जगह हैं, उन्हीं के ऊपर जो है पैरा फोर्स का जो फोकस है वो हमें नजर आ रहा है। जबकि आप तंग गलियों में जाएं, बाजारों के अंदर जाएं, बाजारों की जो गलियां हैं वहां पर जब जाते हैं तो वहां पर आपको उसी तरह बेहंगम किस्म की सूरत हाल जो है वो देखने को मिलती है। मैंने इस हवाले से खुद ऑलमोस्ट कोई 4 से 5 जगहों का जो बाजारों के अंदर गलियां होती हैं, या आप चले जाएं, ये घंटा घर छोड़ दें, मेन सत्याना रोड, जरावाला रोड या बाकी बड़े रोड्स आप छोड़ दें। अच्छा, वहां पर भी ये जो बड़े बड़े रोड्स हैं यहाँ पर भी सूरत हाल जूं की तूं है। लेकिन आप इधर सरगोदा रोड चले जाएं, आगे जो छोटे छोटे जो टाउन्स में बाजार बने हुए वहां पर चले जाएं तो वहां पर एक रत्ती बराबर जो फर्क है हमें फैसलाबाद में तो देखने को बिल्कुल भी नहीं मिल रहा। क्योंकि उसी तरह इवन देन सरगोदा रोड पर जो बड़ी बड़ी ऑटो मार्केट्स बनी हुई हैं, कबाड़ मार्केट्स बनी हुई हैं, वहां पर भी सूरत हाल जो है वो इंतहाई ज़्यादा ख़राब है। इवन देन आप वहाँ पर सही तरीके से गुजर भी नहीं सकते। और वहाँ पर उसी तरह लोगों ने बाहर अपने जो सामान है दुकानों के बाहर सजाए हुए हैं, लगाए हुए हैं, और पैदल एक शख्स के लिए गुजरना भी वहाँ पर महाल है। और यही वजह है कि मुझे आज ये कहना पड़ा कि ये पैरा फोर्स जो है हमारे फैसलाबाद में ऐसे लग रहा है जैसे सिर्फ और सिर्फ सिलेक्टेड कार्रवाइयाँ कर रही है, या उन्हीं वो कहते हैं ना कि मशहूर जो जगह हैं वहां पर काम करना, लोगों की नजर में आना कि जी पैरा फोर्स बहुत ज्यादा काम कर रही है, जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। फैसलाबाद में अभी तक पैरा फोर्स जो है वो मुकम्मल तौर पर अपनी जो एक कहते हैं ना कि इम्प्लीमेंटेशंस जो होनी चाहिए थी अभी तक उसके ऊपर जो है वो हमें पूरा उतरता हुआ नजर नहीं आ रही। इसके हवाले से लाजमी तौर पर फैसलाबाद के ये जो, क्योंकि देखिए इस इदारे को इसीलिए बनाया गया था कि किसी भी किस्म के तजावजात, चाहे वो पूरे शहर में किसी भी बाजार, किसी भी गली, किसी भी जगह पर होंगे, उनको हर सूरत में जो है वो एक किस्म का ये हटाएगी। किसी भी दुकानदार को दुकानदार के बाहर, अपनी दुकान के बाहर इस तरह से आप देखें, पूरे के पूरे घंटा घर में ताजरों का सबसे बड़ा एक किस्म की डिमांड है कि हमें डिस्प्ले के लिए 3 फुट या 4 फुट जगह दे दी जाए। अच्छा, वहां पे नहीं दी जा रही क्योंकि वो एक किस्म की मशहूर जगह है, वहां पर जो है वो सारी की सारी दुनिया की नजरें होती हैं। जबकि आप दीगर, आप मंसूराबाद चले जाएं, आप इधर आप चले जाएं, इस ये समनाबाद चले जाएं, आप सरगोदा रोड पर चले जाएं, आप मिल्लत रोड पर चले जाएं, आप इवन देन ये सत्याना रोड की हालत देख लें, इसी तरह से बाकी जितने जितने जगह हैं फैसलाबाद में, वहां पर अभी तक हमें किसी भी तरह की कोई इम्प्लीमेंटेशन नजर नहीं आ रही। हाँ, वाह वाह करने को तो बहुत सारे लोग करते हैं ना जी कि जी पैरा फोर्स आ गई और पैरा फोर्स छा गई, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। पैरा फोर्स को अपनी जो इस वक्त जो सूरत हाल है ख़ास तौर पर पूरे फैसलाबाद शहर के हवाले से उसको देखना होगा। और वहाँ पर ये जो छोटी छोटी तंग गलियाँ होती हैं या तंग बाजार होते हैं, वहाँ पर बमुश्किल एक बाइक गुजरने की भी जगह जो है वो जहाँ पर ना हो, वहाँ पर इवन देन ये आलम है कि दुकानों ने अपनी बाहर, दुकानों के बाहर भी दुकानें लगाई हुई हैं, बाहर भी एक किस्म के वो जो थड़े और इस तरह की जो चीज़ें हैं वो लगाकर पूरे के पूरे बाजार को कवर किया हुआ है। और ये सूरत हाल जो है किसी भी तौर पर जितनी बड़ी फोर्स, जितना बड़ा दावा किया जा रहा था,
یہ اس کے لیے اس کے کسی بھی طور پر شان شان نہیں ہے. اور یہاں پہ جو پیرا فورس کے ہیڈ ہیں فیصل آباد کے, ان کو لازمی طور پر اس چیز کے اوپر فوکس کرنا پڑے گا کہ یہ جو بازاروں کے اندر بازار ہیں, ان کی بھی دیکھ بھال یا ان کی بھی ذمہ داری جو ہے انہی کے کاندھوں پر ہے. تو اس کو ہر صورت آپ دیکھیں, بات کی جاتی ہے انکروچمنٹ کے حوالے سے, جتنے بھی چھوٹے سے چھوٹے ایریا میں اگر کوئی وہاں پر کوئی تجاوزات کو گرایا گیا ہے, وہاں پر گلیوں میں جو تعمیرات مسمار کی گئی ہیں, ان کا ملبہ پچھلے ایک دو مہینے سے پڑا ہوا ہے. اور وہاں پر جو دوبارہ لوگ کیا کرتے ہیں, اسی ملبے کو جب 1 سے 2 مہینے گزر جاتے ہیں, اسی کے اوپر سیمنٹ اور اسی طرح سے پھر اس کو تعمیر کر دیا جاتا ہے. یہ صورتحال ہے بیک اپ کی. ہاں, آپ نے اپنی تجاوزات گرائیں, ویڈیو بنی, آپ نے چڑھا دی, دیکھیں جی بڑا زبردست کام ہو رہا ہے, لیکن اس کے بیک اپ پہ یا اس کے بیک اینڈ پہ کیا ہو رہا ہے, یہ سب سے بڑی چیز ہوتی ہے. میرے سامنے ایسے کئی مثالیں موجود ہیں, ایسے کئی ایریاز موجود ہیں جہاں پر تجاوزات گرائی گئی, لیکن اس کے بعد دوبارہ اس ایریا کو پوچھا تک نہیں گیا. اور انہی جگہوں پر جہاں پر وہ تجاوزات گرائی گئی تھی, وہاں پر اب بھی یہ صورتحال ہے کہ وہاں سے گزرنا بھی محال ہے. تو فیصل آباد میں اس حوالے سے انتظامیہ کو, خاص طور پر پیرا فورس کو, اور یہ جتنے بھی ادارے انکروچمنٹ کے حوالے سے اینٹی انکروچمنٹ کمپین کر رہے ہیں, ان کو لازمی طور پر توجہ دینے کی ضرورت ہے. کہ آپ دیکھیں, میں ذاتی طور پر یہ ایک مارکیٹ میں گیا, یہاں پہ جو سرگودا روڈ پہ, تو وہاں پر آپ بلیو کریں کہ وہاں پر پیدل گزرنے کی بھی جگہ نہیں تھی. وہاں پر بڑے بڑے قسم کے انہوں نے انجنز اور اس طرح کی چیزیں باہر رکھی ہوئی ہیں اور باہر پھیلائی ہوئی ہیں, اور وہاں پر جو کوئی بھی عام آدمی جو ہے اس کے لیے گزرنا بھی محال ہے. تو ایسی صورتحال جو ہے لازمی طور پر کوئی اور نہیں دیکھے گا. پیرا فورس کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ ان چھوٹی چھوٹی گلیوں میں, بازاروں کے باقی حصوں میں بھی جائیں, اور یہ نہیں کہ صرف اور صرف ایک گاڑی نکلی, اس نے گھنٹہ گھر کا دورہ کیا, اس نے بڑے سرکلر روڈ کا دورہ کر لیا, اس نے جناب علی کوئی جنا والا ستیانہ روڈ, سمندری روڈ کے اوپر جو ہے جب چلے گئے تو اس کے بعد لوگوں نے سامان اٹھایا, اندر لے گئے. اس کے بعد جب جو واپس ان کی گاڑی چلی گئی, اس کے بعد پھر دوبارہ رکھ لیا گیا. اس طرح سے امپلیمنٹیشنز نہیں ہوتی. اس طرح سے کام جو ہے کسی بھی صورت میں آپ شہر کو اس ایک مافیا سے نجات نہیں دلا سکتے جب تک آپ کا مکمل طور پر اس چیز کے اوپر پیرا نہ ہو. اور خاص طور پر یہ جو میں نشاندہی کر رہا ہوں کہ جتنے بھی چھوٹے بازار ہیں, جتنی بھی چھوٹی گلیاں ہیں, وہاں پر عام آدمی کا پیدل گزرنا بھی محال ہے. چاہے جائے کہ وہاں پر فیملیز آ رہی ہوں, بچے آ رہے ہوں, وہاں پر خواتین کی بڑی تعداد گزر رہی ہو, اور وہ مردوں کے ساتھ اس طرح جو ہے مل کر ایک قسم کا ان کے ساتھ ٹچ کر کے قسم کا ان کا گزرنا ہوتا ہے. تو یہ وہ صورتحال ہے جس لیے یہ پیرا فورس بنائی گئی تھی, اور پیرا فورس کو اپنے کام کے اوپر مکمل فوکس کرنا ہوگا. اور ان ایریاز میں جو میں نشاندہی کر رہا ہوں اس کے ساتھ ساتھ دیکھیے بڑے بڑے پورا فیصل آباد اس وقت دیکھیے کتنا بڑا پھیلا ہوا ہے. ہر شخص نے اپنی دکان کے باہر ایک الگ دکان بنائی ہوئی ہے, اور کوئی بھی آدمی جو ہے وہ میرے خیال میں اس صورتحال سے کبھی بھی خوش نہیں ہوگا. اگر آپ نے کارروائی کرنی ہے تو آپ پوری کی پوری ایک یونیفارم پالیسی اپنائیں, اور اسی پالیسی کے تحت جو ہے وہ تمام کی تمام چیزوں کا احاطہ کریں, اور تمام کے تمام بازاروں کو, تمام کی تمام گلیوں کو جو ہے اس لسٹ میں رکھیں, اور روزانہ کی بنیاد کے اوپر اس کے اوپر آپریشن کریں. اور جب آپریشن ہو تو اس کے بعد اس کا فالو اپ بھی رکھیں, تاکہ صورتحال جو ہے وہ آپ کے کنٹرول میں رہے. ان کو بھاری جرمانے کریں, اس کے بعد ان کو باقاعدہ طور پہ FIRs ان کے اوپر دیں. لیکن اگر یہ صورتحال اسی طرح رہی کہ آپ نے دکھاوے کی کارروائی کرنی ہے, آپ نے ویڈیو بنانی ہے, اس کے بعد جو ہے اپنے گروپس میں جو ہے وہ آپ نے اوپر تک حکومت پنجاب تک پہنچانا ہے, اپنے ہیڈ آفس تک پہنچانا ہے, تو یہ صرف اور صرف ایک نمائشی اقدامات کہلائے جائیں گے. آپ اندازہ کریں کہ پیرا فورس کو یہاں پر ڈپیوٹ ہوئے آلموسٹ 5 سے 6 ماہ کا عرصہ ہونے والا ہے, یا 4 ماہ کا عرصہ ہو چکا ہے. ابھی تک ہمارے فیصل آباد کی صورتحال آلموسٹ جوں کی توں ہے, سوائے مشہور جگہوں پہ جو ہے وہ فوری طور پہ چونکہ پہنچ جاتی ہے یہ فورس. باقی جتنے بھی بازار ہیں, جتنی بھی گلیاں ہیں, جتنی بھی چھوٹے چھوٹے راستے ہیں, وہاں پر صورتحال اسی طرح سے ہے. ہر شخص نے اپنی ایک 1.5 انچ کی مسجد بنائی ہوئی ہے, ہر بازار نے اپنی دکان کے باہر ایک الگ دکان بنائی ہوئی ہے. تو اس ساری صورتحال کا مداوا آخرکار کون کرے گا؟ اور اگر پیرا فورس اپنے اس فوٹو سیشن سے یا اپنی قسم کی تعریف و تصنیف سے نکل کر آگے بڑھے
تو یہ ساری صورتحال جو ہے جب وہ ادراک کرے گی، اس چیز کو غور سے دیکھے گی، تو انہیں نظر آئے گا کہ کہاں کہاں پر لوپ ہولز ہیں۔ تو اس حوالے سے میں ذاتی طور پر چاہوں گا کہ فیصل آباد میں اگر یہ فورس تعینات ہوئی ہے تو اس کو مکمل طور پر اپنے کام کے اوپر فوکس کرنا چاہیے، اور جن علاقوں میں، کیونکہ فیصل آباد پورا ان کے انڈر آتا ہے، ایسا بالکل نہیں ہے کہ آپ صرف گھنٹہ گھر کو دیکھیں گے، آپ صرف اور صرف جو مشہور جگہیں ہیں، مشہور بازار ہیں، ان کو دیکھیں گے اور چھوٹی جگہوں پر آپ کوئی کارروائی نہیں کریں گے، تو آپ کے ادارے کی 2 4 6 مہینے بعد آپ کی کریڈیبلٹی بھی اسی طرح سے زیرو ہو جائے گی جس طرح کے باقی اداروں کی ہو رہی ہے۔